نحمده ونصلي ونسلم على رسوله الكريم اما بعد فاعوذ بالله من الشيطان الرجيم بسم الله الرحمن الرحيم محترم مكرم ناظرین کرام السلام علیکم ورحمۃ اللہ وبرکاتہ ناظرین کرام قرآن مجید پڑھنے اور پڑھانے کے اس پروگرام اقرا کے ساتھ حاضر خدمت ہیں اور ہمارا آج کا پروگرام سورہ یوسف کی آیت نمبر 92 اور 93 پر مشتمل ہے تو آئیے حسب معمول تلاوت قرآن مجید فرقان حمید سے اپنے سبق کا آغاز کرتے ہیں اعوذ باللہ من الشیطان الرجیم بسم اللہ الرحمن الرحیم قال لا تثريب عليكم اليوم يغفر الله لكم وهو أرحم اذهبوا بقميصي هذا فألقوه على وجه أبي يأت بصيرا وأتوني بأهلكم أجمعين صدق الله العظيم. تلاوت قرآن مجید فرقان حمید کو آپ نے سماعت فرمایا. یقیناً قرآن ہمارے دلوں کا نور ہے، ہماری نگاہوں کا نور ہے، ہماری زندگی کے ایک ایک لمحے کا نور ہے. اور جب قرآن پڑھا جاتا ہے اور قرآن کو محبت مودت کے ساتھ جب قاری قرآن پڑھتا ہے اور اس یقین کے ساتھ پڑھتا ہے کہ یہ اس کا رب کا کرام ہے، تو پھر پڑھنے میں جو سوز، جو لطف اور جو رقت طاری ہوتی ہے، تو یقیناً یہ کلام فرش زمین پر پڑھا جاتا ہے اور عرش بری پر اسے سنا جاتا ہے، اور جو جو سنتا ہے اس پر رقت طاری ہو جایا کرتی ہے. آئیے ناظرین کرام، ہمارے سبق کا دوسرا مرحلہ ہے اور اس مرحلے میں ہم تلاوت کی گئی آیات کو لفظ بلفظ آپ کے سامنے پڑھیں گے. آپ ہمارے ساتھ شامل رہیں، دہرائیں، تاکہ قرآن مجید فرقان حمید پڑھنے کے تمام آداب آپ کو آ جائیں اور آپ بھی قرآن پڑھیں تو قرآن کا حسن آپ کو بہتر طور پر محسوس ہو سکے. قال لا تثریب لا تثريب عليكم اليوم. اور اگر ملا کر پڑھیں گے تو عليكم اليوم. قال لا تثريب عليكم اليوم يغفر الله يغفر الله لكم وهو أرحم الراحمين أرحم الراحمين وهو أرحم الراحمين اذهبوا
بقميصي اذهبوا بقميصي هذا فألقوه على وجه أبي يأتي بصيرا على وجه أبي يأتي بصيرا. اور اگر اسے ملا کر پڑھیں گے تو جہاں پر دو زبر دو زیر دو پیش ہو یعنی تنوین ہو اور اس سے اگلا حرف اگر تشدید سے خالی ہو جس طرح یہاں پر اگلا حرف واو نظر آ رہا ہے تو پھر اس کا قاعدہ یہ ہے کہ بعض حرف ایسے ہیں کہ ہم ان پر تشدید دے کر اور ان کے ساتھ ملایا کرتے ہیں وصل کیا کرتے ہیں اور کنٹینیو کیا کرتے ہیں. بصیغا وعتونی بصیغا وعتونی بأهلكم أجمعين وأتوني بأهلكم أجمعين. آئیے ناظرین کرام اب ہم اپنے اس سبق کے تیسرے مرحلے کی طرف چلتے ہیں اور اس مرحلے میں قرآن مجید فرقان حمید کی عربی ٹیکسٹ کے لحاظ سے جو آیات ہیں وہ آپ کے سامنے نمایاں ہوتی ہیں اور اس کے ساتھ ساتھ ہم رومن ٹرانسلیٹریشن کر کے اس کو رومن اسکرپٹ میں رومنائز کر کے آپ کی خدمت میں پیش کرتے ہیں اور اسی مرحلے میں آپ قرآن مجید فرقان حمید کا ترجمہ اردو اور انگلش میں بھی سماعت فرماتے ہیں. تو آئیے اپنے سبق کے تیسرے مرحلے کی طرف چلتے ہیں اور اس مرحلے میں بھی آپ ہمارے ساتھ شامل رہیں, الفاظ کو ہمارے ساتھ دہرائیں, ادائیگی کو دیکھیں. وہ لوگ جو انگلش بہتر طور پر پڑھ سکتے ہیں سمجھ سکتے ہیں تو رومن سلائڈ ان کے لیے بڑی ہیلپ فل ہوتی ہے, وہ رومن سلائڈ کے ذریعے اپنا پروناؤنس صحیح کر سکتے ہیں. قال لا تثریب علیکم اليوم يغفر الله لكم وهو أرحم الراحمين. In Roman, قال لا تثريب عليكم اليوم يغفر الله لكم وهو أرحم الراحمين أرحم الراحمين. آپ نے فرمایا نہیں کوئی گرفت تم پر آج کے دن, معاف فرمائے اللہ تعالیٰ تمہارے قصوروں کو اور وہ سب مہربانوں سے زیادہ مہربان ہے. In English, he said, have no fear this day. May Allah forgive you. And he is the most merciful of those who show mercy. اذهبوا بقميصي هذا فألقوه على وجه أبي يأتي بصيرا. In Roman, اذهبوا بقميصي هذا اذهبوا بقميصي هذا
فَأَلْقُوهُ عَلَى وَجْهِ أَبِي يَأْتِ بَصِيرًا أَبِي يَأْتِ بَصِيرًا لے جاؤ میرا یہ پہراہن پس ڈالو اسے میرے باپ کے چہرے پر وہ بینا ہو جائیں گے Go with this shirt of mine and lay it on my father's face. He will become again a seer. وَأْتُونِي بِأَهْلِكُمْ أَجْمَعِينَ In Roman, وَأْتُونِي بِأَهْلِكُمْ وَأْتُونِي بِأَهْلِكُمْ أَجْمَعِينَ أَجْمَعِينَ اور جا کر لے آؤ میرے پاس اپنے سب اہل و عیال کو In English, and come to me with all your folk. ناظرین کرام ہمارے سبق کا آخری مرحلہ ہے اور اس مرحلے میں تلاوت کی گئی آیات کی تفسیر کو سمرائز کر کے مختصراً آپ کی خدمت میں بیان کرتے ہیں اور آیات کے جن الفاظ میں جو حکمتوں کے موتی ہوتے ہیں ان کو ہم نمایاں کر کے آپ کی خدمت میں بیان کرتے ہیں تاکہ ہم عملی زندگی میں قرآن مجید فرقان حمید کے قوانین اور اس کے احکامات کو نافذ کر سکیں اور یقیناً جب قرآن سے ہدایت حاصل کر کے اس دنیا میں ہم زندگی گزاریں گے تو یہ دنیا آخرت کی کھیتی ہے اس دنیا میں بھی اللہ کی برکات اور حسنات حاصل ہوں گی اور کل قیامت میں بھی رب ذوالجلال ہمیں ان صالحین میں شامل فرمائے گا کہ جن کا نام اعمال ان کے دائیں ہاتھ میں ہوگا اور ان کے چہرے خوشی سے چمک رہے ہوں گے سورہ یوسف اور آیت نمبر 92 اور 93 ہے جس میں ہم دیکھتے ہیں کہ یوسف علیہ السلام کے بھائی جب ان کے سامنے جاتے ہیں اور جب وہ پردہ ہٹ جاتا ہے یوسف علیہ السلام کے بھائی پہچان لیتے ہیں کہ یہ عزیز مصر تو در حقیقت ہمارا وہ بھائی ہے جس کو بچپن میں ہم نے ہلاک کرنے کی تدابیر کی تھی چنانچہ جب وہ پہچان لیتے ہیں تو یوسف علیہ السلام کہتے ہیں کہ آج کے دن تمہیں کوئی ملامت نہیں ہے اللہ تبارک و تعالیٰ تمہیں معاف فرمائے کہ وہ سب بہترین معاف کرنے والوں میں معاف کرنے والا ہے اور پھر وہ فرماتے ہیں اپنے والد کا حال پوچھتے ہیں اب یوسف علیہ السلام کے بھائیوں نے انہیں کس طرح پہچانا تو اس میں مختلف روایات ہیں ایک روایت میں ہے کہ یوسف علیہ السلام کے پیشانی پر ایک مخصوص نشان تھا اور یہ نسل در نسل جو نشانات اور جو عادات کنورٹ ہوتی ہیں جین سے جن کا تعلق ہوتا ہے تو یہ جینیٹیکل جتنی بھی عادات ہیں یا سمبلز ہیں یا نشانات ہیں تو یہ نسل در نسل منتقل ہوتے رہتے ہیں چنانچہ ایسا ہی نشان حضرت ابراہیم علیہ السلام کی پیشانی پر تھا یہی یعقوب علیہ السلام کی پیشانی پر تھا اور یہی یوسف علیہ السلام کی پیشانی پر تھا جب یوسف علیہ السلام کی پیشانی کے اس نشان کو دیکھا تو ان کے بھائی پہچان گئے دوسری روایت میں یہ آتا ہے کہ یوسف علیہ السلام جس سے بھی مخاطب ہوتے تھے تو پردے کے پیچھے ہوا کرتے تھے ان کا حسن و جمال اس قدر زیادہ تھا کہ عام طور پر وہ پردے کے پیچھے سے گفتگو کیا کرتے تھے چنانچہ اب تک کی جتنی بھی گفتگو تھی سابقہ وہ ساری پردے کے پیچھے تھی جیسے ہی انہوں نے اپنے بھائی کو مخاطب کیا کہ آج کے دن تمہیں کوئی ملامت نہیں ہے پردہ ہٹایا جیسے ہی پردہ ہٹا تو ظاہر ہے کہ دنیا میں جو حسن و جمال اللہ نے عطا کیا وہ یوسف علیہ السلام کا حسن مشہور ہے وہ حسن جب پردہ ہٹا تو نور چاروں طرف بکھر گیا ان کے بھائیوں نے ان کو پہچان لیا باپ کے حال کو جانا تو معلوم یہ ہوا کہ غم یوسف میں یوسف کی جدائی میں روتے روتے نابینا ہو چکے ہیں آنکھ کی بینائی جاتی رہی ہے حضرت یوسف علیہ السلام اپنی قمیض ان کو دیتے ہیں اور کہتے ہیں کہ جاؤ اور یہ قمیض لے جا کر میرے والد کی آنکھوں پر لگاؤ یقیناً وہ بینا ہو جائیں گے تو ادھر یوسف علیہ السلام قمیض دے کر روانہ کرتے ہیں اور ادھر یعقوب علیہ السلام فرماتے ہیں کہ اذهبوا بقمیصی هذا فعل
فالقوه على وجه ابي ياتي وسيغا, وہ قمیض جیسے ہی لے جا کر حضرت یعقوب علیہ السلام کی آنکھوں پر لگائی جاتی ہے تو قرآن کہتا ہے کہ ان کی آنکھوں کی بینائی واپس آ جاتی ہے. تو معلوم یہ ہوا کہ اللہ کے انبیاء کو جو چیز مس کر جاتی ہے تو یقیناً وہ باعث شفا بن جایا کرتی ہے. یہ وہی قمیض ہے جو حضرت ابراہیم علیہ السلام کو اس وقت پہنائی گئی تھی جب انہیں نارے نمرود میں ڈالا جا رہا تھا. یہی اسحاق علیہ السلام کے جسم سے ہی مسحر ہوئی اور یہی حضرت یعقوب اور حضرت یوسف علیہ السلام کے جسم مطہرات پر یہ ساری کی ساری یہ قمیض مس ہوئی. یہ ساری برکتیں وہیں سے حاصل ہوئی اور یعقوب علیہ السلام کی بنائی بھی اسی سے لوٹ رہی ہے. تو معلوم یہ ہوا کہ انبیاء کرام کے تبرکات کی بڑی اہمیت ہوا کرتی ہے. حدیث مبارک میں آتا ہے حضرت اسماء رضی اللہ تعالی عنہ کے آزاد کردہ غلام حضرت عبداللہ نے فرمایا کہ حضرت عبداللہ بن عمر مطلقاً ساری کے سارے ریشم کو حرام قرار دیتے ہیں, یعنی ایسا لباس جو صرف خالصتاً ریشم سے بنا ہو اس کو حرام قرار دیتے ہیں. تو حضرت اسماء نے کہا کہ نہیں, اگر ریشم کے ساتھ کوئی اور بھی مکس کر دیا جائے, کوئی سوتی دھاگے کا بنا ہوا لباس اگر مکسنگ ہو تو وہ حرام نہیں ہوا کرتا. اور اس کے لیے بتاتے ہیں کہ انہوں نے حضور اکرم صلی اللہ علیہ وسلم کا ایک جبہ مبارک نکالا, آپ کے لباس کا اوپری حصہ نکالا اور وہاں پر دکھایا کہ ریشم کے جگہ جگہ پر پیوند لگے ہوئے تھے, یعنی اگر کوئی کپڑا پھٹ جائے تو ہم اس کو سی دیا کرتے ہیں, دوسرا کپڑا اس پر ٹانک دیا کرتے ہیں تو اس کو پیوند کہا جاتا ہے. وہ پیوند لگے ہوئے تھے اور وہ فرماتے ہیں کہ جناب وہ اگر ہمارے ہاں کوئی شخص بیمار ہو جاتا تو اس جبے کو دھو کر اس کا دھلا ہوا پانی اگر کسی بیمار کو پلایا جاتا تو اللہ تبارک و تعالی اسے شفا عطا فرما دیا کرتا تھا. اور یہ حدیث مبارک ہے مسلم شریف کی. اسی طرح حدیث مبارک میں آتا ہے کہ نبی مکرم صلی اللہ علیہ وسلم کے پاس ایک پیالہ موجود تھا, اگر کوئی بیمار ہو جاتا اور اگر کسی کو مشکل ہوا کرتی تھی تو اس پیالے میں پانی ڈال کر اسے پلا دیا جاتا تھا, اللہ تبارک و تعالی اسے شفا عطا فرما دیا کرتا تھا. اور اسی طرح امام بخاری نے بھی روایت کیا, بخاری شریف کی حدیث ہے, حضرت عثمان بن عبداللہ اس کو روایت کرتے ہیں کہ مجھے ام سلمہ رضی اللہ تعالی عنہا کے پاس بھیجا گیا اس لیے کہ میرے گھر میں کوئی بیمار تھا اور مجھے کہا گیا کہ جاؤ یہ پیالہ لے کر ان کے پاس جاؤ اور پانی لے کر آ جاؤ. وہ فرماتے ہیں میں ام سلمہ رضی اللہ تعالی عنہا کے پاس حاضر ہوا اور کہا کہ جناب پانی دے دیجئے. فرماتے ہیں کہ تین انگلیوں کے برابر ایک چاندی کی ڈبیا بنی ہوئی تھی اور اس ڈبیا میں نے دیکھا کہ سرخ رنگ کے بال چمک رہے تھے اور وہ بال وہ سارے کے سارے بال گیسو مصطفیٰ کے بال تھے, وہ حضور اکرم صلی اللہ علیہ وسلم کے منہ مبارک تھے. وہ فرماتے ہیں کہ اس ڈبیا کو پانی میرے برتن میں پیالے میں بھر کر اس ڈبیا کو ڈالا گیا اور پھر اس کو میں نے لے جا کر بیمار کو پلایا تو اللہ تبارک و تعالی نے اسے شفا عطا فرما دی. اور یہ فرماتے ہیں ہمارے ہاں کا طریقہ تھا کہ زیارت مصطفیٰ تبرکات مصطفیٰ سے ہم فیض حاصل کیا کرتے تھے. تو معلوم یہ ہوا کہ یوسف علیہ السلام کی قمیض جا رہی ہے تو یعقوب علیہ السلام کی بنائی لوٹ رہی ہے اور میرے آقا حضور اکرم صلی اللہ علیہ وسلم کے منہ مبارک, آپ کے جبے مبارک اور آپ کا پیالہ جس سے آپ کے ہونٹ مبارک مس ہوتے تھے, آپ کے دستے مبارک مس ہوتے تھے, ان پیالوں سے اگر کوئی چیز مس ہو جایا کرتی تھی تو اللہ تبارک و تعالی انہیں بھی شفا عطا فرما دیا کرتا تھا. تو یہاں پر تبرکات کے فوائد ہمیں حاصل ہو رہے ہیں کہ بزرگان دین اللہ کے اولیاء اللہ کے محبوبین مقربین انبیاء اکرام صالحین شہداء اور اولیاء کاملین کے جو تبرکات ہوا کرتے ہیں قرآن اور احادیث سے ثابت ہوتا ہے کہ ان سے فیض حاصل کیا جاتا رہا ہے اور اللہ تبارک و تعالی اس فیض کو لوگوں تک پہنچاتا رہا ہے. تو یقیناً کل بھی وہی رب تھا, آج بھی وہی رب ہے, ہمیشہ وہی رب رہنے والا ہے, یہ ساری نوادشیں اسی رب کی ہوا کرتی ہے. تو آج بھی اولیاء کرام کے جو تبرکات ہوا کرتے ہیں اللہ تبارک و تعالی اس سے ہمیں بے شمار فوائد بھی عطا فرماتا ہے. اور بعض احادیث میں یہ ہے کہ ان تبرکات کو دیکھ کر لوگ ایمان بھی لے آتے تھے, جس طرح حضرت امام حسین رضی اللہ تعالی عنہ کے سر مبارک کو دیکھ کر یہودی ایمان لے آئے, عیسائی ایمان لے آئے, حالانکہ ان کو قتل کرنے کے بعد وہ چہرہ مبارک ان کا لے جایا جا رہا تھا. تو انبیاء کرام اولیاء کرام اور صلحاء کرام کے تبرکات سے فوائد حاصل ہوا کرتے ہیں. اللہ تبارک و تعالی ہمیں یہ فوائد زندگی کے ہر لمحے میں عطا فرمائے. آمین. وآخر دعوانا الحمدللہ رب العالمین. اقرأ بسم ربک الذی خلق.
نحمده ونصلي ونسلم على رسوله الكريم اما بعد فاعوذ بالله من الشيطان الرجيم بسم الله الرحمن الرحيم محترم ومكرم ناظرین کرام السلام علیکم ورحمۃ اللہ وبرکاتہ ناظرین کرام آپ کے پسندیدہ پروگرام اقرا کے ساتھ حاضر خدمت ہیں اور اس قرآن مجید فرقان حمید کے پروگرام میں آپ قرآن کو صحیح پروناؤنس کرنا سیکھتے ہیں اس کا صحیح مخرج اور درست ادائیگی کے ساتھ پڑھنا سیکھتے ہیں اینڈ آر ٹوڈیز پروگرام کنسسٹ آف آیت نمبر 94 to 96 سو ایز یوزول فسٹ وی شیل گیو یو دا ریسیٹیشن آف دیز ہولی ورسز اینڈ یو آر ریکویسٹڈ ٹو لسن ٹو دیز ورسز اٹینٹیولی لونگلی اینڈ سائلنٹلی بسم الله الرحمن الرحيم ولما فصلت العير قال أبوهم إني لأجد ريح قال ألم أقل لكم إني أعلم من الله ما لا تعلمون صدق الله تلاوت قرآن مجید فرقان حمید کو آپ نے سماعت فرمایا آئیے اب انہی آیات کو ہم لفظ بلفظ پڑھ کے اس کے مختصر قواعد کے ساتھ یوں تو قرآن کے قواعد اور تجوید کے قوانین کئی برسوں میں جا کر ایک قاری قرآن سیکھتا ہے لیکن آپ کی سہولت کے لیے ہم مختصر قواعد بھی قرآن پڑھنے کا حسن نمایاں ہو جاتا ہے ہم وہ قواعد آپ کی خدمت میں بیان کیا کرتے ہیں اور آیت کے توڑ توڑ کر بریک کر کے لفظ بلفظ کر کے پروگرام کے اس حصے میں ہم پڑھتے ہیں آپ ہمارے ساتھ دہراتے ہیں اور اس طریقے سے قرآن کی صحیح ادائیگی اور درست انداز سے پڑھنا سیکھ جایا کرتے ہیں فصلت العیغ ولما فصلت العیر قال ابوهم انی لأجد ريح يوسف إني لأجد ريح يوسف لولا
أن تفندون. یہاں پر آپ دیکھیں کہ لفظ ان ہے, نون ساکن ہے, اور ہم آپ کے اکثر گوش گزار کیا کرتے ہیں کہ جب نون ساکن ہو یا کوئی تنوین ہو اور اس کے بعد اگر حروف حلقی کا کوئی حرف نہ ہو, یعنی حمزہ ہا عین ہا غین خا جو حروف اظہار بھی کہلاتے ہیں, ان کے علاوہ الفابیٹس کے عربک الفابیٹس کے جتنے بھی حروف ہوں نون ساکن ہو یا کوئی تنوین ہو تو پھر ہم اس کے بعد غنہ کیا کرتے ہیں. یہاں پر ان لفظ ہے, اس کے بعد حرف تا ہے, اور چونکہ یہ حروف حلقی کا نہیں ہے اس لیے ان پر ہم غنہ کرتے ہوئے اس طرح پڑھتے ہیں. ان تفندون, اور نون پہ تشدید ہو, میم پر تشدید ہو تو پھر ہر صورت میں غنہ کیا کرتے ہیں. ان تفندون قالوا تالله انك لفي ضلالك القديم ضلالك القديم. یہاں پر دو کاف آپ کو نظر آ رہے ہیں, ایک باریک کر کے پڑھا جاتا ہے, وہ قاف جس پر دو زبر ہوا کرتے ہیں اس کو ہم موٹا کر کے, پر کر کے اور تھک کر کے پڑھا کرتے ہیں. کاف قاف جس پر پیش ہو, جس پر نقطے ہو اس کو ہم موٹا کر کے پڑھتے ہیں قاف, اور جو بغیر نقطے کے ہو اس کو ہم باریک کر کے پڑھتے ہیں کاف. ضلالک القدیم ضلالك القديم فلما أن جاء البشير. یہاں پر لفظ جاء پر مد ہے, مارک آف پرولونگیشن ہے, اس کو ہم طویل کرتے ہوئے پرولونگ کرتے ہوئے پڑھتے ہیں. أن جاء البشير القاه على وجهه على وجهه. یہاں پر دو ایک ساتھ ہا آ رہے ہیں, اور ہا ہم اپنے حلق کے سب سے نچلے حصے پر لیٹر پارٹ آف دا تھروٹ سے بالکل سینے سے ہا کی آواز پروڈیوس کرتے ہیں. ہا وجهه وجهه فارتد فارتد بصيرا بصيرا قال ألم قال ألم أقل لكم أقل لكم إني أعلم أعلم. یہاں پر آپ دیکھیں کہ حمزہ ہے پھر عین ہے, اور حمزہ کو الگ پروناؤنس کرتے ہیں, اس کی ساؤنڈ الگ ہے, عین کی ساؤنڈ الگ ہے. ا جب عین ہو تو پھر ہم اپنی پوری آواز کی پچ کے ساتھ اور تھروٹ کے مڈل پارٹ سے ہم اس کو نکالتے ہیں عین, چونکہ یہ حلق کا اکثر حصہ اس میں استعمال ہوتا ہے اس لیے اس کو عین کو ہم بالکل مڈل پارٹ آف دا تھروٹ سے ادا کرتے ہیں عین, اور حمزہ کو ہم فرسٹ پارٹ آف تھروٹ سے بالکل سافٹ کر کے کرتے ہیں ا, حمزہ کی ا اور عین کی ا. یہاں پر دونوں ایک ساتھ آ رہے ہیں, اس کو ہم ڈسٹنگوش کرتے ہوئے دونوں ساؤنڈز کو الگ الگ پڑھتے ہوئے کرتے ہوئے اس طرح پڑھتے ہیں. اعلم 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 من اللہ من اللہ ما لا تعلمون تعلمون.
اور ناظرین کرام آئیے سبق کے تیسرے مرحلے کی طرف چلتے ہیں اور آپ جانتے ہیں کہ یہ مرحلہ بڑا ہی فوائد مند ہوا کرتا ہے اس کے بڑے بینیفٹس ہوا کرتے ہیں اور بالخصوص وہ لوگ جو کہ انگلش الفابیٹس کو آسانی کے ساتھ پڑھ سکتے ہیں اور ویسٹ ہو یا ایسٹ ہو انگلش بہرحال انٹرنیشنل لینگویج کے طور پر ابھری ہے لہٰذا ہم کوشش یہ کرتے ہیں کہ زبان بے شک ساری اللہ کی بنائی ہوئی ہے لیکن سہولت کے لیے ہم اس کو رومنائز کر کے آپ کی سلائڈ پر دیتے ہیں ورنہ قرآن مجید فرقان حمید عربی ٹیکسٹ میں موجود ہے اور یہ دنیا کی واحد کتاب ہے جس کو اسی انداز سے مشرق مغرب شمال جنوب پوری روئے زمین پر اسی طرح سے تلاوت کیا جاتا ہے نماز میں فقط عربی قرآن مجید فرقان حمید ہم پڑھتے ہیں پڑھ سکتے ہیں لہٰذا یہاں پر عربی سلائڈ بھی آپ کے سامنے ہوگی اس کو رومنائز کر کے بھی دیں گے اور اس کے ساتھ ساتھ اس کا اردو اور انگلش ترجمہ بھی آپ کی خدمت میں پیش کیا جائے گا ہمارے ساتھ رہیے دہراتے رہیے In Roman, فصلت العير قال أبوهم إني لأجد ريح يوسف لولا أن تفندون. اور جب قافلہ مصر سے روانہ ہوا تو ادھر کنعان میں ان کے باپ نے فرمایا کہ میں تو یوسف کی خوشبو سونگ رہا ہوں اگر تم مجھے بے وقوف خیال نہ کرو. When the caravan departed, their father had said, "Truly, I am conscious of the breath of Joseph, though ye call me dotard." In Roman, قالوا تالله إنك لفي ضلالك القديم ضلالك القديم. گھر والوں نے کہا بخدا بابا جی آپ اپنی اس پرانی محبت میں مبتلا ہیں. Those around him said, "By Allah, lo, thou art in thine old aberration." رومن فلما أن جاء البشير ألقاه على وجهه فارتد بصيرا. پس جب آ پہنچا خوشخبری سنانے والا اور اس نے ڈالا وہ پیراہن آپ کے چہرے پر تو وہ فوراً بینا ہو گئے. Then when the bearer of glad tidings came, he laid it on his face
and he became a seer once more. In Roman. قَالَ أَلَمْ أَقُلْ لَكُمْ إِنِّي أَعْلَمُ مِنَ اللَّهِ مَا لَا تَعْلَمُونَ. याकूब ने फर्त मसरत से कहा, देखो क्या मैं नहीं कहा करता था तुम्हें कि मैं जानता हूं अल्लाह ताला के जताने से जो तुम नहीं जानते. He said, said I not unto you that I know from Allah that which ye know not. नाज़रीन किराम, सबक का आखिरी मरहला और तिलावत की गई आयात की तफसीर पेश खिदमत है. इधर हज़रत यूसुफ़ अलैहिस्सलाम अपनी कमीज रवाना करते हैं और उधर किनान में, जो कि कई माइल्स के फासले पर मौजूद है, वो मिस्र में है, वो किनान में है, वो इराक में है, इतना तवील फासला है. लेकिन जैसे ही वो कमीज चलती है, याकूब अलैहिस्सलाम फरमाते, रीहा यूसुफ़, कि मुझे तो यूसुफ़ अलैहिस्सलाम की खुशबू महसूस हो रही है. और यहाँ पर ये भी बताया कि सबा, रीहा सबा के माने में आता है, यानी वो हवा जो खुशखबरी देने वाली हवा है, कि मुझे तो उस हवा के दोष पर यूसुफ़ की खुशबू महसूस हो रही है. तो मालूम ये हुआ कि अम्बिया किराम को जो चीज़ मस हो जाया करती है, वो हज़ारों माइल के फासले पर भी उसकी खुशबू महसूस हुआ करती है. इसलिए हम कहते हैं कि जब हम अपने आका हुजूर अकरम सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम को पुकारते हैं, तो ए बादे सबा मुस्तफ़ा से कह देना, तो ये हवाएं पैगाम ले जाती हैं और मेरे आका तक पहुंचा दिया करती हैं. और यहाँ पर हमें ये भी मालूम हुआ कि यूसुफ़ अलैहिस्सलाम का जब कमीज़ पहुँच रही है, उनके भाई कहते हैं कि वालिद को न जाने क्या हो गया है. और जब उनकी आँखों की बिनाई वापस आ जाती है, तो फरमाते, इन्नी आलमु मा ला तालमून, कि देखो तुम मेरी इस मौजिज़े पर और इस मेरी अजीब व गरीब बात पर तुम्हें बेशक अजीब व गरीब महसूस हो रही थी, लेकिन जो मैं जानता हूँ वो तुम नहीं जानते थे. मैं अल्लाह का नबी हूँ, तुम आम आदमी हो. मैं जानता हूँ तो अल्लाह की वही से जानता हूँ, और तुम महज अपनी अक्ल से जान सकते हो. तो तबर्रुकात अम्बिया की बड़ी फजीलत है. हदीस मुबारक में आता है, उरवा बिन मसूद अभी मुसलमान नहीं हुए, सुलह हुदैबिया का मौका है, मुसलमानों के कैंप में दाखिल होते हैं, हैरत अंगेज मंजर देख रहे हैं कि आका बाल कटवा रहे हैं और कटे हुए बालों को झपटने के लिए सहाबा इकराम दौड़ लगा रहे हैं. फरमाते हैं, यूं महसूस हो रहा है कि कहीं आपस में झगड़ा ना कर बैठे. आप वजू कर रहे हैं तो पानी को जमीन पर नहीं गिरने दे रहे, और इसके साथ साथ कान की और नाक की और मुंह की रतूबतें मुबारक बाहर कर रहे हैं. तो बड़े जय्यी सहाबा इकराम उसको अपने हाथों में लेकर, जिसको हम थूक कहते हैं, लुआब दहन कहते हैं, उस लुआब दहन मुबारका को हाथों में लेकर अपने चेहरों पर मल रहे हैं. हालांकि ये कुल्लिया और कायदा है कि वजू का इस्तेमाल किया हुआ पानी मकरूह हुआ करता है, फिर सहाबा इकराम उस मुस्तमल पानी को क्यों इस्तेमाल कर रहे थे? इसलिए कि उन सहाबा इकराम का ये ईमान था कि बेशक दुनिया का कोई शख्स भी वजू करे तो इस्तेमाल शुदा पानी मकरूह हो जाया करता है, लेकिन वो पानी जो जिसमें मुस्तफ़ा को मर्स कर जाता है, जो जिसने मुस्तफ़ा से छू जाता है, वो तो कोसरो नसीम से भी ज़्यादा मुतवर्रिक हो जाया करता है. और लुआब दहन के मुतालिक, उसके फ़ज़ाइल के मुतालिक बेशुमार मौके पर उलमा इकराम खिताब फरमाया करते हैं, लेकिन लुब लुबाब ये है कि वो चीज़ें जो अम्बिया किराम को मस हो जाया करती हैं, अल्लाह तबारक व तआला उनमें उनके तबर्रुकात शामिल फरमा दिया करता है, वो उनके जमाने भी और उनके बाद भी लोग उनसे इस्तिफादा किया करते हैं. दुआ कीजिए अल्लाह तबारक व तआला हमें सही मानों में अम्बिया किराम की तालीमात को समझने की तौफीक अता फरमाए, उनकी इज्जत ताजीम तौकीर करने और उनकी तबर्रुकात की ताजीम करने की तौफीक अता फरमाए. यही इन आयात में हमें सबक और तालीम दी जा रही है. दुआ कीजिए अल्लाह तबारक व तआला हमें तमाम तर कुरान की तालीम हासिल करने, उसको समझने और फिर उस पर अमल करने की तौफीक
عطا فرمائے آمین وآخر دعوانا ان الحمدللہ رب العالمین اقرأ بسم ربک الذی خلق خلق الانسان من علق اقرأ وربک